¿Qué tenemos, Don Henry? Eso sí. एक सौ अठारह के लिए या 72 के लिए या 130 के लिए, कम से कम कितनी? 3000 से 5000, कम से कम, और ज्यादा से ज्यादा 40000 से 1 लाख। ये ग्रेजुअल इंक्रीज हुई है। कितने बंदों से लड़ने के लिए? 72 से, 118 से या 130 से? दस मुहर्रम को, नौ मुहर्रम को पैगाम आया था। इमाम ने कहा एक दिन प्रकाशित कर, हम इबादत करना चाहते हैं, अपने रब से राज़ो नियाज करना चाहते हैं, हिराम की खलबतों की आवाज दोहराना चाहते हैं, आका की मुनाजात फिर से ताजा करना चाहते हैं। तलामे इश्क छेड़ना चाहते, जख्मे रस के हर तार पर हाथ रखना चाहते। रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, नौ मुहर्रम को सैयदना हुसैन इब्ने अली के काफिलों के अफराद और खेमों में सारी रात कुरान की आवाज आती रही, तिलावत होती रही, आका का जिक्र होता रहा, नाफिल पड़े जाते रहे, पेशानियां सजदों में रही, आंखें मोहब्बत इलाही में तर रही, और हल्का हाय चश्म से खशियत इलाही के मोती बरामद होते रहे, और यजीद की सभा में सारी रात म्यूजिक बजता रहा और औरतें मारती रही। इल्जाम लगाने वाले का खुदा की दात, बेशक मैं एक लफ्ज भी इजाफी नहीं कह रहा, सारी रात अफवाहे उमैया में, सारी रात गाने बजते रहे, रक्स होता रहा। तारीख के आरा की तरफ मुतवज्जे हो तो जिस वक्त हुसैन इब्ने अली के खैमा से तिलावत की आवाज आती थी ना, तो मुअज्जिन लिखते हैं उस आवाज में इतना दर्द और सोच था कि कई उमवी और दिमश्की उसको सुनकर रह सके, अपने खेमों से निकले और हुसैन इब्ने अली के खेमों में आ गए। सुबह आपके खेमों पर तीर बरसाए, यके बाद दीगरे अफाद अहले बैत और गुलामान अहले बैत मुबारक पर निकलते और अपनी वफा का सबूत देते, और इसमें वफादारों में और शहादत पेश करने वालों में ऐसे ऐसे आली इस्तेकामत अफराद भी हैं जिनमें छह छह माह के बच्चे भी शामिल हैं। आठ साल या 11 साल या 4 साल की सजीदा सकीना भी या सजीदा सुकैना भी शामिल है। तुफूलियत के हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हसन वो भी इसमें शामिल है। ये वो शहीद बच्चा है जो जब हजरत हुसैन इब्ने अली अपनी शहादत की मनाज़िर की तरफ बढ़ते हैं, कोई आपको शहीद करने की जरूरत नहीं कर सकता, सैकड़ों दिमश्की आपने वासिले नार कर दिए, फिर आप नमाज के लिए जमीन की तरफ आते हैं, नमाज का इरादा करते हैं, गवर्नर कूफा अपने सिपाहियों को भेजता है, जाओ जाके हुसैन इब्ने अली को खत्म कर दो। एक सिपाही जाता है आपको खत्म करने के लिए, पलट के वापस आ जाता है, उससे पूछता है खत्म क्यों नहीं किया, तारीख की बात पेश कर रहा हूं, इब्ने अली की और काबिल ने इसको लिखा है।
کہتا ہے حسین ابن علی کو قتل کیوں نہیں کیا؟ کہا جب میں آگے پڑھا تو مجھے حسین کی آنکھوں میں رسول نظر آئے. میں پیچھے پلٹ آیا پھر دوسرے کو بھیجا جاؤ جا کے حسین ابن علی کو قتل کرو. وہ آگے بڑھا پھر خواجہ قاسم پیچھے پڑ گیا کہتا میں نے دیکھا تو حسین ابن علی کی آنکھوں سے غصہ رسول ٹپ رہا تھا. میری جرم نہ ہوئی کہ میں آگے پڑھ سکتا پیچھے ہو گیا. جب دو منصوبے کو سمجھتا ہے تعبیر نہ کر سکے تو گورنر نے کہا کہ تیسرے کو بھیجا کہ جاؤ جا کے حسین ابن علی کو شہید کر دو. تیسرا گیا وہ کہتا جیسے میں ان کے قریب پہنچا تو مجھے علی کی للکار کی آواز آئی. میں پلٹ آیا پوچھا کیا ہوا تجھے؟ کہا علی کی گرمدار آواز نے میرے دل کو اور حوصلوں کو پاس پاس کر کے رکھ دیا. پھر شیور پھر جوشن نکلتا ہوں آہنی بوٹ پہن کر اور جا کر حضرت امام حسین کی پسلیوں میں وہ اپنے گھٹنوں کی ضربے مارتا ہے. آپ کے سینہ اتھر میں چڑھ جاتا ہے. تاریخ میں آتا ہے اس نازک گلو کو اس مرغوب اتھر کو جسے حضور نے چوما جسے زہرا بدول نے چوما جسے حضور نے سونا اس پرکوم پر سنجر رکھا اور بارہ دفعہ چلا. آپ کی گردن اتھر پہ اس کا اثر نہ ہوا. حیران ہوا کہ خنجر سے گردن کیوں نہیں کٹتی. فرمایا بدبخت تجھے معلوم نہیں جہاں رسول کے لب لگے ہوں وہاں اذیت کیسے آ سکتی ہے. خراب دیکھ گئے فرمایا میں اپنے رب کی رضا پر راضی ہوں اور اپنے آپ کو حکم خداوندی کے حوالے کرتا ہوں. آپ کا خون یا تھر خاک کربلا میں جب پیوست ہونے لگا تو بلال مشرق قلندر لاہوری اقبال کہتے ہیں موج خون مو چمن کی جات کر تا قیامت قبر استدار کر بر زمین کربلا پاری تو رخت لال ویران ہا کاری تو رخت بہر حق کر خاک خون بنتی راست بس بنائے لا الہ کرتی داس. حضرت امام علی مقام کی جب شہادت واقع ہو رہی تھی تو ایک چھوٹا بچہ جو کئی دن سے پیاسا تھا وہ خیمے سے دوڑا حضرت امام کی طرف. آپ نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا لیکن بچے کو راستے میں آتے ہوئے تیر اتنے لگے کہ حسین کے سینے میں اسے آرام ملا. پھر آپ کے جسم اقدس پر کتنے متبرکات تھے ان کو لوٹا گیا. پھر ان کو گھوڑوں کی ٹانگوں کا نشانہ بنایا گیا. قبیلہ بنی اسد کے لوگوں نے کئی دن بعد آپ کی تدفین کی. آپ کے آخرہ کے افراد کو کربلا سے کوفہ کوفہ سے دمشق مقامات مختلفہ پر روکتے ہوئے لے جایا گیا اور جہاں جہاں بھی روکتے سیدہ زینب خطبہ دیتی. میں اپنی گفتگو سمیٹتا ہوں اگر سے اور بہت سے واقعات بیان کرنے کے ہیں. جگہ جگہ رک کر آپ خطبہ دیتی لوگوں کو یزید کی حقیقت کا علم ہونے لگا اور سیدنا امام حسین کی قربانی کی اہمیت اور افادیت اور اس کی ضرورت لوگوں پر آشکار
انتقال کربلا کے لوٹے پٹے قافلے کو لے کر یزیدیوں کے ہزار میں جس وقت دمشق پہنچتے ہیں تو یزید کی آواز آتی ہے، کہاں ہے حسین کا سر، کہاں ہے علی کی بیٹیاں، کہاں ہے فاطمہ کی پوتیاں، کہاں ہے محمد کی نواسیاں؟ تاریخ میں موجود ہے۔ اتنے میں ایک خبیثہ قمت لرزتے ہاتھوں میں پھونتی پکڑی ہوئی ایک خاتون اٹھتی ہے، آگے بڑھ کے کہتی ہے، بدبخت اپنی نظروں کو نیچا کر اور اپنے منہ کو بند کر، تجھے حرمت خانوادہ رسول کی خبر ملی، تیری زبان کو کھینچ لوں گی۔ مجھے پوچھتا ہے، کون ہے اتنے دلے والا انداز سے گفتگو کرنے والا؟ بتانے والا کہتا ہے کہ خاتون جنت کی خادمہ یہ فدہ، یزید حکم دیتا ہے فدہ کا سر قلم کر دیا جائے۔ یزید کے سپاہی آگے بڑھتے ہیں حضرت فدہ کا سر قلم کرنے کے لیے، تو یزید کے پیچھے 500 حبشہ کے سپاہی جو کھڑے ہوتے ہیں، حضرت فدہ بھی چونکہ حبشہ کی تھی، وہ ان سپاہیوں کو کہتی ہے، اے حبشہ کے قیور مسلمانوں، کیا اپنی بہن کی حرمت کو اس طرح پر نکتہ دیکھ سکتے ہو؟ سپاہیوں کی رگے غیرت پھڑکتی ہے، اب وہ حضرت فدہ کی حفاظت کے لیے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ایک سال تک اس قافلے کو وہاں پابند سرا سکتے ہیں، اور اسی قید کے دوران حضرت سیدہ سکینہ کی شہادت ہو گئی۔ جب وہ اپنے بابا حضرت امام حسین کا پوچھتی کہ میرے بابا حسین کدھر ہیں، اس معصومہ، اس مخدومہ، اس کریمہ، نفیسہ، طاہرہ، زکیہ کے رخسار پر تھپڑ دیا جا سکتا، یہ یزید کے کارنامے تھے، یہ یزید کی کمائی تھی، یہ یزید کا ماں حسن تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ غم سیدنا امام حسین پہ رونا معمولی بات نہیں ہے، ہر ایک کو یہ رونا نہیں آ سکتا، ہم شیعوں کی طرح نیاح کے قائل نہیں ہیں، نہ زد و موت کرنے کے قائل ہیں، وہ باقر ہیں، وہ رسومات جاہلیہ میں سے، لیکن آنسو بہانا یہ دل کی کیفیت پر طاقت ہے اور تعلق کے کام ہونے کی شہادت ہے۔ آنکھیں ایسے نہیں ہوتی، حضرت ابراہیم بن رسول اللہ جس وقت وصال فرماتے ہیں سید علیہ وسلم کی آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں۔ ہر ایک کو ایسے رونا نہیں آتا، اور عارف کیا کہتے ہیں، عارف فرماتے ہیں کہ یہ پاکیزگی تمہیں اپنے اختیار سے نہیں آئے گی، اس کا تمہاری ماں سے تعلق ہے، ماں اچھی ہوگی تو قسمت بہتر ہوگی۔ اور بس اور اس میں جنگ جمل کا ایک واقعہ پیش کر کے اپنی بات سمجھتا ہوں۔ جنگ جمل میں حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کے لشکر کے لیے جب کھانا تیار کیا جا رہا تھا، ایک اونٹ کو ذبح کیا گیا، سیدنا محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے طاقتور اور دلیر تھے کہ اس ذبح کیے ہوئے اونٹ کو پچھلی ٹانوں سے پکڑ کے اتنے زور سے جنبش دی کہ اونٹ کو زمین سے اٹھا کے چھت پہ پھینک دیا۔ علی کے بیٹے کا زور، سبحان اللہ، نسل علویہ کا زور، اتنی طاقت تھی کہ ذبح کیے ہوئے پورے سارے جمل کو